प्रोग्राम फोर साइट के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान में हाल ही में पेश किए जाने वाले बजट के हवाले से। महंगाई के इस दौर में आमदन और अखराजात का फ़र्क कैसे पूरा होगा, इस सवाल के जवाब में हुकूमत ने आइंदा माली साल का वफाकी बजट पेश कर दिया है, जिसका असर पूरे मुल्क पर पड़ेगा। ये बजट एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब पाकिस्तान सियासी और माशी बहरान का सामना कर रहा है। एक बड़ा मसला ये भी है कि हुकूमत ने जो अंदरूनी और बैरूनी कर्जे ले रखे हैं वो वापस करने हैं और कुछ की किस्तें अदा करनी हैं। ज़र मुबादला ख़ास तौर पर अमरीकी डॉलर्स तो पाकिस्तान के पास पहले ही बहुत कम हैं। ऐसे में पाकिस्तान की हुकूमत कर्ज़ के लिए आलमी मालियाती इदारे इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड यानी IMF से मुआहिदा करने की ख्वाहिशमंद है, जहाँ से इसे लगभग $2 अरब मिलने की उम्मीद है। इस मुआहिदे से दीगर इदारों और ममालिक से कर्ज मिलने की राह भी हमवार हो जाएगी। इसीलिए IMF के साथ मुआहिदा ज़रूरी है, जिसमें ताख़ीर पर ताख़ीर हो रही है और हुकूमत का कहना है कि वो IMF की तमाम शराइत पूरी कर चुकी है। दूसरी जानिब इस हुकूमत की जानिब से मुतवक्के तौर पर आखिरी बजट भी है, क्योंकि इसी साल आम इंतखाबात होने हैं। आम तौर पर जब हुकूमतें अपनी मुद्दत पूरी करने के करीब हों और उन्हें बजट बनाना पड़ जाए तो वो आम आदमी को खुश करने के लिए टैक्स में कमी करती हैं, रिलीफ की स्कीम्स का ऐलान करती हैं, सब्सिडीज़ देती हैं या मौजूदा सब्सिडी को बढ़ा देती हैं। इस पेश किए जाने वाले बजट में पाकिस्तान की आवाम के लिए क्या ये तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं या नहीं, इस पर हम आज कुछ गुफ्तगू करेंगे, जिसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद से सीनियर तज्ज़ियाकार एहसान कोहाटी। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम फोर साइट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ एहसान कोहाटी भी मौजूद हैं, उनकी तरफ हम जाना चाहेंगे। एहसान साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। आप ये बता दीजिए कि आप बजट 2023-24 को किस तरह से देखते हैं। इसमें मौजूदा हुकूमत का आखिरी बजट भी इसको करार दिया जा रहा है, तो जो तमाम तर तवक्कुआत वाबस्ता थी आवाम को इस हुकूमत के आने वाले बजट के हवाले से, या हर दफ़ा ही जो उम्मीदें वाबस्ता कर ली जाती हैं, कितना ये हुकूमत इन उम्मीदों पर पूरा उतरती हुई नज़र आई है? देखिए, जो सरकारी मुलाजिम हैं पाकिस्तान में, मेरे ख्याल में बमुश्किल सबको मिला भी लिया जाए, पेंशन्स को भी मिला लिया जाए, सरकारी मुलाजिम को मिला लिया जाए, तो हमारी आबादी का कितना परसेंट हो? बहुत कम, बहुत कम। बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की है जो गड्ढे खोदते हैं, जिनका काम, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने रोज कुआं खोदना होता है और पानी निकालना होता है, जो दिहाड़ीदार तबका है, जो मजदूर हैं, वो लोग हैं, उनका वाकई इतना बड़ा बुरा हाल है। यानी कि जो आपकी जिन्हें आप कहते हैं कि सफ़ेद पोश लोग कहते हैं, और जो वाइट कलर जॉब्स करते हैं, उनका भी हाल है। मैं अपने दोस्तों को जानता हूँ, मेरे हल्के अहबाब में वो लोग हैं जिन्होंने अपनी गाड़ियाँ खड़ी कर दी। उन्होंने वो गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकते, कहते हम गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकते। कभी कभार हफ्ते में एक दिन गाड़ी को लेके दफ्तर आ जाते हैं या कहीं चक्कर लगा लेते हैं कि गाड़ी खड़ी खड़ी खराब ना हो जाए। वो गाड़ियाँ अफोर्ड नहीं कर सकते। ये वो लोग हैं जिनकी तनख्वाहें कम अज़ कम 1 लाख 1.5 लाख रुपए की तनख्वाह है। तो जिनकी तनख्वाह 1 लाख 1.5 लाख रुपए है, वो उन क्राइसिस के अंदर है। तो बाकी जो बेचारा 40,000 रुपए कमा रहा है, 50,000 रुपए कमा रहा है, उसको तो आप समझिए वो फारिग है, वो क्या करेगा? अगर फिर उसके ऊपर उसको एक मकान का किराया भी अदा करना है, अगर मकान का किराया कम से कम किराया किसी कच्ची आबादी में वो रहता है, वहाँ पर 10,000 रुपए तो है ना, 10,000 रुपए का वो मकान का किराया अदा करे, बिजली के बिल अगर वो एक पंखा भी चलाता है तो 2,000 रुपए बिजली का बिल है, 12,000 रुपए ये हो गया। गैस का बिल जो कभी 300 रुपए, 200, 250 रुपए वो आया करता था, इस महीने वो 2,000 रुपए आया। तो गैस का एक घर में एक ही चूल्हा चलता है, वो चूल्हा भी चलाएगा 2,000, वो भी 14,000 रुपए तो इस खाते में निकाल दिए। क्या वो पैदल दफ्तर जाएगा? क्या करेगा? फिर हम देखते हैं तो होता क्या है कि अच्छे खासे पहले हम देखा करते थे कि जो खैराती खाने तकसीम करते हैं, चैरिटी का काम करते हैं, वहाँ पर वही लोग बेचारे मजदूर या परेशान हाल लोग खड़े होते थे, जिनकी दिहाड़ी नहीं लगा करती थी। अब मैं देखता हूँ कि वहाँ पर वो लोग भी खड़े हुए नजर आते हैं जो फैक्ट्री में जॉब कर रहे होते हैं। वो बेचारे आते हैं, वो एक लाइन लगा के खड़े हो जाते हैं, कोई खैर वाला आदमी, भला आदमी, एक नान के ऊपर कुछ चने डाल दिया, कुछ डाल दिया, कुछ ना कुछ दे दे तो वो खा रहे होते। तो पाकिस्तान के लिए ये वक्त जो है बहुत मुश्किल है, लोगों के लिए बहुत मुश्किल है। सफेद पोश लोगों की खास कर कि वो हाथ भी नहीं भर सकते, किसी से तकाजा भी नहीं कर सकते, वो जाए तो कहाँ जाए, और अपने ऊपर कट लगाएं तो कितना कट लगाएं? क्या वो मट्टी भागना शुरू कर दें? पानी की जगह वो क्या पिए, क्या करें वो लोग? यानी कि खासकर मेरे जो कराची के दोस्त हैं, वहां तो पानी भी मुफ्त में नहीं मिलता, पानी भी खरीदना पड़ता है। एक बहुत बड़ा इलाका जो है कराची में इसी तरह से टैंकर खरीदने पड़ते हैं। वहां तो पानी की भी किस्में, 1 नंबर पानी, 2 नंबर पानी, लोगों का बहुत बुरा हाल है। इतना बुरा हाल पाकिस्तान का और या पाकिस्तानियों का मैंने आज तक नहीं देखा। जो माशी हालात आज हम लोगों की मौजूद है, लोग नफसियाती इमराज का शिकार हो रहे हैं, डिप्रेशन में जा रहे हैं,
اور جو ان سماجی طور کے اوپر اصلاح ہماری سے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ جرائم کی صورت میں. آپ اسٹریٹ کرائمس کو دیکھ لیں کہ اسٹریٹ کرائم کہاں سے کہاں تک پہنچ گئے. اس کے علاوہ اور جو غیر اخلاقی افعال ہیں، جو اعمال ہیں، آپ اس کو دیکھ لیں، لوگ کہاں سے کہاں جا رہے ہیں. بہت مشکل میں لوگ، اور میرے خیال میں اس بجٹ سے تو ان کی مشکلات میں اور اضافہ ہوگا، اور ان کی مشکلات میں ان کے اضافہ ہوگا. تو کوہاٹی صاحب، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کا تو بتا دیا گیا ہے اور یہ ہر سال ہی ہر بجٹ میں دیکھا جاتا ہے، لیکن پاکستان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں ایک بڑا طبقہ یا آبادی کا ایک بڑا حصہ ایسا نظر آتا ہے جو کہ پرائیویٹ جاب کر رہے ہوتے ہیں، پرائیویٹ سیکٹر کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، یا کچھ اس طرح کی ان کی روزمرہ کی نوکری ہوتی ہے جس کو کہا جائے کہ یومیہ اجرت پہ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. ان لوگوں کے لیے بجٹ میں کیا کسی طرح کا کچھ ریلیف موجود ہے؟ کیا کوئی سہولیات موجود ہیں؟ یا جو تنخواہوں میں اضافے کی بات کی گئی ہے، کیا ان لوگوں کے لیے بھی یہ تمام تر چیزیں اپلیکیبل ہیں؟ سمین بھائی، یہ تو بہت ہی نگفتہ بے حالت کے اندر بجٹ پیش کیا گیا ہے. جب کبھی اچھے وقتوں میں پاکستان کا بجٹ پیش کیا جاتا تھا، اچھے وقتوں سے مراد وہ ہے کہ جب بجٹ خسارہ کم ہوا کرتا تھا تو تب بھی لوگوں کی امیدیں پوری نہیں ہوا کرتی تھی، اور لوگ یہی کہا کرتے تھے کہ اس بجٹ میں تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو گورکھ دھندا ہے، لفظوں کا گورکھ دھندا ہے، ہندسوں کا گورکھ دھندا ہے. تو اس بار تو پاکستان واقعی بڑی مشکل حالت میں ہے. یعنی کہ ہمارے بجٹ کا جو سود کے اوپر پہلی مرتبہ 50.05% ادائیگی دے رہے ہیں ہم لوگ. قرض اپنی جگہ پر موجود رہے گا، صرف سود اتارنے کے لیے ہم لوگ کو 50% سے زیادہ ادائیگیاں کرنی پڑیں گی. اور اس کے بعد پھر ہمارے جو محاصل ہیں، جو ہماری آمدنی ہے، وہ بہت کم ہے، ہمارے اخراجات بہت زیادہ ہیں. تو یہ اس کے باوجود حکومت نے کچھ کوشش کی ہے کہ کسی طرح سے لوگوں کو یہ بتا سکے کہ ہم نے کچھ عوام دوست ہر ممکن حد تک، جس ممکن حد تک ہو سکتا تھا وہ بجٹ پیش کیا ہے. کہنے کو کچھ سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں اضافہ بھی کیا گیا ہے، پینشن بھی بڑھائی گئی ہے، لیکن سرکاری ملازم کتنے ہیں؟ اور یہ بتائیے کہ جو پینشن لینے والے ہیں وہ کتنے ہیں؟ باقی تو بہت بڑی تعداد احسان کوارٹی جیسوں کی ہے جو پرائیویٹ جاب کرتے ہیں، اور جن کی تنخواہ یعنی کہ کچھ اضافہ نہیں ہوتا، جن کے اخراجات ہر مہینے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. حکومت کا اپنا جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے، جیسے آپ ادارہ شماریات کہتے ہیں، اسٹیٹسٹک ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں، وہ ہر ہفتے کی مہنگائی کی شرح بھی بتاتا ہے اور ماہانہ مہنگائی کی شرح بھی بتاتا ہے. اور گزشتہ 1.5 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ اس میں بمشکل کبھی کوئی کمی ہوئی ہو تو ہوئی ہو، ورنہ جو اعداد و شمار آتے ہیں اس میں ہمارے لیے مشکلات ہی مشکلات ہوتی ہیں. اس وقت جو آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں، ایک عام آدمی کو، میں عام آدمی کے سمین آپ سے بات کروں گا کہ اس وقت ایک عام آدمی کو بجٹ سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ بجٹ کس بلا کا نام ہے. وہ جانتا بھی نہیں ہے کہ بلینز کیا ہوتے ہیں، ٹریلینز کیا ہوتے ہیں، اور یہ موٹی موٹی اصطلاحیں ہیں یہ کیا ہوتی ہیں، یہ ترقیاتی بجٹ کیا ہوتا ہے، یہ فلاں کیا ہوتا ہے، ڈھمکا کیا ہوتا ہے. آج صورتحال یہ ہے کہ جناب گوشت 780 روپے کلو چکن کا مل رہا ہے. بڑا گوشت جو آپ کو آج 1000 روپے کلو بغیر ہڈی کے، اور 950 روپے کلو 900 روپے کلو ہڈی والا مل رہا ہے. جو چنے کی دال ہے، جو دیگر دال ہے، وہ 400 روپے کلو سے کم نہیں ہے. آٹا آپ کو 200 روپے کلو سے کم مل نہیں رہا. تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ بجٹ کو کیا کرے گا، کیا کرے گا اس بجٹ کو. لیکن بہرحال ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک معاشی راستہ نظر آ جاتا ہے کہ ہم کس طرف آگے بڑھ رہے ہیں. تو یہ بجٹ تو صرف اور صرف اس لیے ہے کہ ہم لوگ اپنے قرضوں پر جو سود ہے وہ ادا کر سکیں اور مزید قرضے لے کے اپنے آپ کو آگے چلا سکیں. تو اس بجٹ کا تو صرف ایک ہی مقصد نظر آتا ہے. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام فور سائٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. احسان صاحب، آپ کی طرف آنا چاہیں گے اور آپ سے پوچھنا یہ چاہیں گے کہ ہم نے بات کی اس بجٹ میں عام آدمی کے فوائد کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں، تو یہ بتا دیجئے کہ عام آدمی کے لیے تو ہمیں اس بجٹ میں کچھ نظر نہیں آیا. کیا خواص کے لیے اس میں کوئی خاص چیزیں نظر آتی ہیں کہ جو ان کو کسی قسم کی ریلیکسیشنز ملی ہوں، کچھ ٹیکس جو ان کے آمدنی کے اوپر ہوتا ہے اس میں کمی واقع ہوئی ہو، یا پھر جس طرح سے کہا جا رہا تھا کہ جی IMF کو راضی کرنے کے لیے اس بجٹ میں بہت سارے اہداف سیٹ کیے جائیں گے، وہ تمام تر چیزیں اس میں نظر آتی ہیں؟ IMF کے مطابق یہ ہے بجٹ یا نہیں؟ دیکھیں جی، IMF کا معاملہ تو وہ ہے کہ ہماری حکومت نے سارے گھوڑے کھول لیے، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، لیکن ابھی تک ہم ان کے جو فرمودات ہیں، ان کے جو فرامین ہیں، اس کے مطابق ہم تو کبھی تک ان کو تسلی نہیں کرا سکے. کہ ابھی بھی شہباز شریف نے 1 گھنٹہ بات کی ہے IMF پہ،
ہیڈ سے، لیکن بات بنی نہیں ہے ابھی تک. وہی لالی ڈالی ایک، یعنی کہ ایک دریا کا ایک مشکل حل ہوتی ہے تو دوسری مشکل سامنے کھڑی کر دیتے ہیں، ایک تقاضا ختم ہوتا ہے تو دوسرا تقاضا سامنے آ جاتا ہے. آئی ایم ایف نے بھی ہمیں زج کر رکھا ہے، اور ایسے ایسے مطالبات سامنے آ رہے ہیں جو آئی ایم ایف نے کبھی اپنی تاریخ میں نہیں کہا. یعنی کہ آئی ایم ایف نے کبھی کس ملک کو کہا ہے کہ جناب عالی آپ اپنے ملک میں جو اپوزیشن ہے اس سے بات کیجیے. بنگلہ دیش میں دیکھ لیجیے، بنگلہ دیش میں وہاں پر جو اپوزیشن کو کس بری طرح سے کریش کیا گیا حسینہ واجد کی حکومت نے. پھانسی پہ ایک کے بعد ایک بندوں کو چڑھاتے چلے گئے. جماعت اسلامی کے جو لوگ رہنما تھے وہاں پہ 80 سال کے بزرگوں کو پھانسیاں دی گئی. آئی ایم ایف نے کچھ نہیں کہا انہیں، وہ تو ان کے پروگرام میں شامل رہا. لیکن پاکستان میں آئی ایم ایف نے یہاں پر بھی یہ کہا کہ آپ اپنے جو سیاسی مخالفین ہیں اور سیاسی استحکام لانے کے لیے ان سے بات چیت کیجیے. وہ سلسلہ بھی اس کے بعد پھر ایک شرط اپنے جو آپ کے مربی ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، ان سے گارنٹیاں لے کے دے. وہ بھی کر کے دیکھا، لیکن ابھی تک ہمیں وہ جو قرضہ ملنا تھا ابھی تک قرضہ ہمیں نہیں ملا. پھر دوسری بات جو آپ نے پوچھی ہے کہ خواص کے لیے تو پاکستان کوئی ایشو نہیں ہے. پاکستان میں ایک طبقہ ایسا ہے جس کا مہنگائی ایشو نہیں ہے. وہ 5000 سی سی کی گاڑی میں گھومتے ہیں، وہ جاتے ہیں، وہ ہائی ٹی کرتے ہیں 5 اسٹار ہوٹلس کے اندر، ان کی پارٹیاں ویسی چل رہی ہوتی ہیں، ان پہ کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہمارے ٹیکسوں سے عیش کر رہے ہوتے ہیں، سرکاری ملازمین کی میں بات کر رہا ہوں، میں بیوروکریسی کی بات کر رہا ہوں، ان کے اللے تللے بھی ختم نہیں ہو رہے. یہ سب چیزیں سمبولک ہیں، مان لیتا ہوں کہ سمبولک ہیں. اگر وہ 5000 سی سی کی ججز کو دیکھ لیں، میں ججز کی بات کرتا ہوں، ججز پاکستان میں سپریم کورٹ کے ججز ہو گئے، ہائی کورٹ کے ججز ہو گئے، پاکستان میں سب سے زیادہ تنخواہ اور مرات لینے والے لوگ ہیں، جن میں جو ان علاقوں میں رہتے ہیں جہاں بجلی نہیں جاتی، اس کے باوجود بھی انہیں جنریٹر کے لیے اچھا خاصا فیول ملتا ہے، جن کو میڈیکل الاؤنس ملتا ہے، جن کو اپنے گھر کے گارڈن سنوارنے کے لیے مالی کو پیسے دینے کے لیے الاؤنس ملتا ہے. سب کچھ کرنے کے باوجود مجھے بتائیے کہ ان کا رزلٹ کیا ہے. انہوں نے مشکل وقت میں کیا کیا؟ کیا کسی جج نے یہ کہا کہ ہماری تنخواہ کم کر دی جائے، ہمارے الاؤنس کم کر دی جائے؟ کوئی بھی جج ایسا نہیں ہے جس کے پاس لیٹسٹ ماڈل کی گاڑی نہ ہو، میرے خیال میں کوئی بھی نہیں ہے. لیکن کیا کسی جج نے کہا کہ نہیں جناب عالی ہم گاڑیاں کھڑی کر دیتے ہیں، قوم مشکل میں ہے؟ کوئی ایسی مثال آپ کو نظر آتی ہے؟ جو بجٹ پیش کر رہے تھے اسحاق ڈار صاحب پارلیمنٹ کے اندر، اس پارلیمنٹ کا ٹیمپریچر آپ نے دیکھا؟ یخ بستر ٹیمپریچر لگ رہا ہوگا کہ آپ کسی انگلینڈ میں یا لنڈن میں بیٹھے ہوئے. 26-27 ٹیمپریچر رکھ کر ایئر کنڈیشن پہ ان کو وہ بجٹ پیش کر رہے ہیں. آپ نے ان کا سوٹ دیکھا؟ کہیں سے لگ رہا تھا کہ وہ کسی ایک قرض دار اور ایک مفلوق الحال ملک کے وزیر خزانہ ہیں، ایک ایسے ملک کے وزیر خزانہ ہے جس کا خزانہ خالی ہے. ان کی گاڑی آپ نے دیکھی، 5000 سی سی کی گاڑی پر جھنڈا لہراتے وہ آ رہے ہوتے ہیں. یہ سب چیزیں سمبولک ہے، لیکن ہمارا دل جلتا ہے، لوگوں کا دل جلتا ہے. لوگ پڑھتے ہیں کہ ہمارے پاس تو جو کھٹارا سی گاڑی کھڑی ہے ہم تو وہ بھی چلانے کے اہل نہیں ہیں، اس کا فیول ہم نہیں ڈال سکتے، اور یہ کیسے 5000 سی سی کی گاڑیاں لے کے چل رہے ہیں؟ آخر ان پر یہ چیزیں افیکٹ کیوں نہیں کرتی؟ ان پہ مشکلات کیوں نہیں آتی؟ سوال اٹھایا گیا کہ ابھی طیب اردگان کی حلف برداری کے تقریب میں ہمارے وزیر اعظم کو جانا تھا، تو وہ ایئر فورس ون جو کہ ان کا خصوصی طیارہ ہے اس میں کیوں گئے؟ وہ پرائیویٹ، وہ ایک عام مسافر کی طرح کیوں نہیں گئے؟ بزنس کلاس لے لیتے، 10 کے 10 پورا کا پورا بزنس کلاس کے تمام سیٹیں بک کروا لیتے. لیکن نہیں، ان کے وہی اللے تللے، وہی ان کے عیاشیاں، وہی بی ایم ڈبلیو، وہی مرسڈیز، وہی ان کی سب چیزیں ہیں. ان کا کچھ فرق نہیں پڑا. ہاں اگر کچھ فرق پڑ رہا ہے تو جو سب سے زیادہ اس وقت تنقید کی جاتی ہے وہ فوج بھی کی جاتی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی کی جاتی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت کا موجودہ جو آرمی چیف ہے انہوں نے 722 بڑی لگژری گاڑیاں کھڑی کروا دی، کہا کہ چھوٹی گاڑیوں پر سفر کریں آپ لوگ. انہوں نے ڈیزل پہ، پیٹرول پہ راشننگ کر دیا کہ جناب عالی اس کے ہمارا ملک کا اس وقت یہ حال ہے. تو وہ جن لوگوں پہ ہم تنقید کرتے ہیں کہ ہمارے بجٹ کا سارا بڑا سا یہ کھا گیا، یہ کھا گیا، یہ کھا گیا، انہیں پھر بھی کچھ حیا ہے، انہیں پھر بھی کچھ خیال ہے. وہ کوشش کر رہے ہیں کہ سمبولک ہی صحیح، ایک علامتی طور پر ہی صحیح ہم لوگ کھڑے تو ہو جائیں. اور جو ہماری بیوروکریسی ہے اور جو ہمارے وزراء ہیں ان پہ کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا. تو یہ خواص کے لیے تو پاکستان ہو، انگلینڈ ہو، نیدرلینڈ ہو، ان کی عیاشیاں ویسے کی ویسے چلتی رہتی، ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں. ٹھیک ہے احسان صاحب، یہ بتا دیجئے کہ الیکشن کا سال کہا جا رہا ہے جی موجودہ سال کو، تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ انتخاباتی جو صورتحال ہے اس بجٹ کے حوالے سے، کیا کوئی کسی قسم کا بجٹ کے اندر انتخابات کا شیئر رکھا گیا ہے یا نہیں رکھا گیا؟ یا جس طرح سے اسحاق ڈار صاحب یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ اگر انتخابات رواں سال نہ بھی ہو سکے تو کوئی غیر آئینی کام نہیں ہوگا، تو کیا انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں آپ کو اس سال؟
हाँ, समीर खूबसूरत सवाल है और हमें भी उम्मीद है कि सियासी इस्तेहकाम आएगा तो मुआशी इस्तेहकाम भी आएगा। बिल्कुल दोनों का चुली दामन का साथ है। अच्छी बात ये है कि बजट बख्तस किया गया है इलेक्शन के लिए। इलेक्शन कमीशन को कुछ पैसे दिए जाएँगे, मेरे ख़्याल में 47 अरब रुपए हैं कि 42 अरब रुपए हैं, उनके लिए रखे गए हैं कि आपने ये पैसे इलेक्शन में, और जो इत्तलात मेरे पास आ रही हैं उसके मुताबिक इलेक्शन होंगे। और अब इलेक्शन में क्या सूरत-ए-हाल बनेगी, हैंग पार्लियामेंट, अगला सवाल आपका यकीनन यही होगा कि अगर इलेक्शन होंगे तो आप क्या देख रहे हैं, क्या सूरत हाल होगी। तो आपके सवाल से पहले ही मैं अर्ज कर दूं कि जो जिस किस्म की इस वक्त हमारे सामने सूरत हाल है और जो सियासी पंडित तज्जिए कर रहे हैं और जो फाले निकाल रहे हैं, लग ऐसी रहा है कि हमारे जो आने वाली पार्लियामेंट होगी उसमें किसी की कतई अक्सरियत नहीं होगी। हैंग पार्लियामेंट होगी, कुछ पीपल्स पार्टी वालों के पास होगा, कुछ मुस्लिम लीग नून वालों के पास होगा, एक पोर्शन जो है वो जो यूआई भी लेके जाएगी। मुस्लिम लीग काफ को देख लें, अब तो एक पाकिस्तान के इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तीन की आ गई है। और पीटीआई डेफिनेटली, ऐसा नहीं है कि पीटीआई को बिल्कुल ही फारिग कर दिया गया है। पीटीआई का वोट बैंक है, बड़ा वोट बैंक है, लेकिन देखना यह होगा कि पीटीआई कितने वोट लेके जाती है इलेक्टेबल्स के बगैर, क्योंकि इस वक्त पीटीआई वाकई मुश्किल में है। कहा जाता है कि वो, उनका कहना यह है कि हमें हदफ बनाया गया है, उनकी फाइनेंशियल लाइंस जो हैं, जो माल वो उन पर कट लगा हुआ है। तो उन सब के साथ वो कैसे इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और कितनी सीटें लेके जाते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये तो तय हो चुका है कि आने वाली पार्लियामेंट एक मौलिक पार्लियामेंट होगी और उसमें जोड़ तोड़ करके ही हुकूमत बनाई जा सकेगी। हमने कुछ बात की पाकिस्तान के हालिया पेश किए जाने वाले बजट के हवाले से। वफाकी हुकूमत ने 2023-24 का जो रवां साल का बजट पेश किया है, इस सिलसिले में इस बजट को न सिर्फ खसारे का बजट करार दिया जा रहा है, बल्कि IMF को राज़ी करने के लिए जिन अहदाफ का तयन किया जाना था उसमें भी इस बजट को फेल समझा जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि जो अहदाफ या जो टारगेट्स IMF से कर्ज़ के हुसूल के लिए पूरे करने थे, उसकी पूरे करने में भी हुकूमत नाकाम नज़र आ रही है। किस तरह से बजट को और पाकिस्तान के तमाम तर अखराजात को मुकम्मल कर सकेगी ये मौजूदा हुकूमत, और क्या ये हुकूमत रवां साल इंतखाबात का इनेकाद भी इस सूरत हाल में, इन माशी मुश्किलात की सूरत हाल में मुमकिन बना सकेगी या नहीं, आने वाले वक्त में देखेंगे। आज के इस प्रोग्राम के लिए इतना ही। अगले हफ्ते एक और मौजू के साथ हाजिर होंगे। प्रोग्राम टीम के साथ समीर नवाज़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।